भाइयों और बहनों, पाकिस्तान हासिल करने के लिए हमने बहुत कुर्बानी की है। अल्लाह ताला ने हमें कुर्बानियों ने। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। मेरे तमाम क्रिश्चियन बहनों और भाइयों को ईस्टर मुबारक हो। आज 87 इयर्स ओल्ड पोप फ्रांसिस ने बहुत ज़्यादा बीमार होने के बावजूद ईस्टर मैस अटेंड किया और वेटिकन सिटी में सेंट पीटर स्क्वायर पर ट्रेडिशनल ईस्टर मैसेज भी दिया, जिसमें उन्होंने गजा में फ़ौरन सीज़ फायर करने के लिए इसराइल और हमास पर जोर दिया और कहा कि वहाँ फ़ौरन ह्यूमैनिटेरियन एड को पहुँचाया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि जंग से मुतासरा बच्चे मुस्कुराना भूल गए हैं। इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू का आज हर्नियों का ऑपरेशन हुआ और 74 साला वज़ीर आज़म साला उसमें बच गया। जब तक वज़ीर आज़म ठीक नहीं हो जाता, उसकी जगह तबाही फैलाने के लिए डिप्टी प्राइम मिनिस्टर यरविन लेवान साहब गरीब फ़लस्तीनी बच्चों को मारने का बेड़ा उठाएंगे। बरतानिया के बादशाह सलामत किंग चार्ल्स भी, जो कि 75 इयर्स ओल्ड हैं, उन्होंने भी आज ईस्टर चर्च सर्विसेज के बाद पब्लिक अपीयरेंस दी और लोगों से हाथ मिलाया। पहले तो किंग चार्ल्स बेचारे को बहुत बुढ़ापे में बादशाहत मिली और अब उस गरीब को कैंसर भी डायग्नोज हो गया है। अल्लाह ताला उसे सेहत अता फरमाए। अल्लाह ताला पाकिस्तान को भी सियासी और माशी सेहत से माला माल कर दे। पाकिस्तान में हम लोगों का ज़मीर सिर्फ उस वक़्त जागता है, हमें असूल और आदर्श सिर्फ उस वक़्त याद आते हैं जब इक़्तिदार या नौकरी ख़तरे में हो। हमारे इलेक्शन से पहले नारे और वादे सिर्फ और सिर्फ जलसों और इंटरव्यूज़ के लिए होते हैं। इक़्तिदार में आने के बाद हम उन्हें सियासी बयान कहकर इनसे जान छुड़वा लेते हैं। वोट को इज्जत दो हो या इमरान खान साहब का दिया हुआ इनकलाबी शऊर, ये सिर्फ उस वक़्त बेदार होता है जब इक़्तिदार से छुट्टी होती नज़र आ रही होती है। अदलिया की बात करें तो उनका ज़मीर भी तारीखी तौर पर इन्हीं हालात में बेदार होता है। अदलिया की सबसे बड़ी तहरीक ही की बात कर लेते हैं। वो उस वक़्त बेदार हुई जब उस वक़्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की नौकरी चली गई और अदलिया की आज़ादी का ख्याल उनके दिलो दिमाग पर हावी हो गया। इमरान खान साहब और उनकी पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया को दोनों हाथों से सलाम करती थकती नहीं थी। इमरान खान साहब उस वक़्त अवाम को क्या बताया करते थे, आइए उन्हीं से सुन लेते हैं। जनरल बाजवा ने जिस तरह हुकूमत की मुश्किल वक्त पे मदद की, सारी मेरी फॉरेन पॉलिसी तो आज पाकिस्तान की फौज और जनरल बाजवा हमारे साथ खड़े रहे हैं। बाजवा डॉक्ट्रिन जहां तक मुझे समझ आई, वो ये कहते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े, पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ खड़े। मेरे ख्याल में जो जनरल बाजवा है, ये सबसे ज्यादा न्यूट्रल और प्रो डेमोक्रेटिक जनरल है मेरे ख्याल में। एक एस्टेब्लिशमेंट होती है जनरल जिया की, एक होती है जनरल मुशर्रफ की, एक है जनरल बाजवा की। टोटली एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं। जनरल बाजवा को मैं आज एक उनकी तारीफ करता हूं। क्या तारीफ है? मुझे पता है कि मैं पुराने आर्मी चीफ्स को भी जानता था। इस तरह करके किसी आर्मी चीफ को अटैक करना जी, फौज के अंदर एक रिएक्शन आता है। ये जनरल बाजवा एक सुलझे हुए आदमी है, एक वो उसके अंदर ठहरा हुआ है, इसलिए वो बर्दाश्त कर रहे हैं। कोई और फौज में होता बड़ा रिएक्शन आना था, गुस्सा तो बहुत है अंदर इस वक्त जी, लेकिन मुझे पता है कि वो बर्दाश्त कर रहे हैं क्योंकि वो बिलीव करते हैं डेमोक्रेसी के अंदर। चलते हैं शहर इक़्तिदार में अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि 6 जजेस ने जो मोहब्बतनामा लिखा है और उसके जवाब में जो जिलानी साहब को टास्क दिया गया है और 6 माह का वक्त दिया गया है, क्या पॉइंट ऑफ व्यू है उनका? जी अहमद। जी राना साहब, तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब को कमीशन का सिंगल चेयरमैन बना दिया गया, यानी एक ही रुकनी जो है वो कमीशन बनाया गया है। पीटीआई की डिमांड ये थी कि 5-6 रुकनी बनाया जाए और हाजिर जजों का बनाया जाए, ब्ला ब्ला ब्ला। तो उससे
اس کی لیگل بائنڈنگ جو ہے وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہو جاتی ہے. حاضر جج کا کیا ہوا فیصلہ جو ہے اس کے فیصلوں کے اوپر اور اس کا کیا ہوا کام جو ہے فیصلوں کے اوپر نظر آتا ہے. ریٹائرڈ جج لگانے سے ایٹ لیسٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ جو اس کی ویلیڈیٹی ہے وہ اس کے حاضر جج کے برابر نہیں ہوتی. تو پی ٹی آئی چاہ رہی تھی کہ اس کو تھوڑا سا کیس کے فیصلے کو یا اس کے فیصلے کو تھوڑا سخت بنایا جائے. پھر اس میں 6 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے جیلانی صاحب کے اس سارے اس پروسیس کو. جیلانی صاحب ملتان سے ان کا تعلق ہے, وہیں سے یہ پڑھے ہیں, وہاں سے آگے پڑھے ہیں, لیکن شریف النفس آدمی گنے جاتے تھے اور اپنے کام سے کام رکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں. نون لیگ بیرل ان کو پسند کرتی تھی, اپریشیٹ کرتی تھی, اسی لیے پھر ان کو لگایا بھی گیا ہے. لیکن ان کے اوپر کوئی بہت زیادہ وہ نہیں ہے کہ انہوں نے بہت زیادہ سائڈز لی ہوں. تو اس لیے ایک قسم کا کہہ لیں کہ پی ٹی اے کا اعتراض اپنی جگہ پہ, لیکن تصدق حسین جیلانی صاحب میرا خیال اس معاملے کو اچھی طرح پرکھیں گے. اور پھر اس کے بعد اگر وہ اور ایشو کیا تھا, ایشو یہ تھا کہ جو ایگزیکٹو کے ادارے ہیں یعنی حکومتی انتظام کے جو ادارے ہیں جس میں آئی بی وغیرہ ایجنسیاں ہیں, یہ جو جا کے نا عدلیہ کے کاموں میں رکاوٹ ڈالتی ہیں. میں آپ سے یہ عرض کروں رانا صاحب, ملتان میں ایک انٹرفیتھ ہارمنی کے اوپر کام ہو رہا تھا. انٹرفیتھ ہارمنی سے مطلب شیعہ سنی عیسائی مختلف مذاہب اور ان کے درمیان جو ہے نا جھگڑے نہ پڑیں. مثلا ایک بندہ جا کے ایک سنی یا بریلوی کسی امام باڑے میں اگر نماز پڑھنا شروع کر دے تو وہ لوگ اس کو برداشت نہیں کرتے. تو انٹرفیتھ ہارمنی یہ تھی کہ یہ تمام لوگ ایک دوسرے کو برداشت کریں. تو جب یہ کام شروع ہوا تو وہاں پہ لوکل ایجنسیاں آ گئیں, انہوں نے کہا یہ آپ کیا کر رہے ہیں. پھر انہوں نے کام سنا, دیکھا اور پھر انہوں نے کہا انہوں نے اس کو اپریشیٹ کیا. تو میرا خیال ہے کہ ایجنسیوں کا رول کسی حد تک یہ ضرور ہوتا ہے کہ وہ ملک میں ہونے والی ایسی ہر چیز کے اوپر سینسٹیویٹی سے دیکھتے ہیں اور پھر اس کو رپورٹ بھی کرتے ہیں. تو اگر کہہ لیں کہ اس طریقے سے وہ دیکھیں تو وہ تو اچھی بات ہے. جہاں تک ججز کا تعلق ہے, انہوں نے جو شکایت لگائی ہے تو اس کو میرا خیال ہے یہ کمیشن دیکھے گا اور پھر اس کے بعد بتائے گا کہ اس میں کتنی غلطیاں تھیں, کتنا اس کام میں ہرڈل تھا اور کتنی پی ٹی آئی جو تھی وہ تھوڑی سی زیادہ ایکسٹرا پولیٹیکل ایکٹیویزم دکھا کے انہوں نے یہ کیا ہے. تو یہ تم ڈٹرمن کرنا اب تصدق حسین جیلانی صاحب کے کمیشن کا کام ہے, یہ وہ کریں گے اور دونوں سائڈ کو کس طریقے سے بیلنس کریں گے اور کس طریقے سے اس کو لے کے چلیں گے یہ تو وقت بتائے گا. لیکن یہ ہے کہ یہ کمیشن بن جانا اور چیف جسٹس صاحب نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ججز سے ان کو بلایا, ان سے 2.5 گھنٹے کی میٹنگ کی. اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے ججز کے ساتھ بھی پوری اس پہ تفصیل میٹنگ کی اور پہلے 2-4 دن وہ بہت زیادہ اس حوالے سے مصروف بھی رہے, جو کہ مطلب ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس وقت عہدے پہ بیٹھے ہیں, اس لیے ان کے بارے میں کمنٹ کرنا جو ہے وہ تھوڑا سا نیگیٹو ہو جاتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ انہوں نے اس معاملے کے اوپر بالکل ٹھیک توجہ دی ہے اور ٹھیک طریقے سے کام کیا ہے. اب آگے کمیشن اور اس کا کام ہے. باقی گورنمنٹ کے اداروں کو بھی چاہیے کہ تھوڑا سا خیال رکھیں, ججز کی شکایت میٹر تو کرتی ہے. جی رانا صاحب, کیا یہ 6 ججز اپنے الزامات کے ثبوت دے سکیں گے؟ مختلف بار کونسلز کا خیال ہے کہ چیف جسٹس کو یہ معاملہ ایگزیکٹو کو بھجوانا ہی نہیں چاہیے تھا. ان کو لائیو عدالت لگانی چاہیے تھی اور سب کو اپنی عدالت میں طلب کر کے ثبوت مانگنے چاہیے تھے اور جن پر الزامات ہیں ان سے ان کا جواب طلب کرنا چاہیے تھا. جبکہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ انتظار کیا جائے اس کمیشن کی رپورٹ کا, اس کی فائنڈنگز کا اور اس کے کنکلوژنز کا. جب یہ سب کچھ آ جائے گا تو اس کے بعد آرٹیکل 184(3) کے تحت یہ معاملہ دوبارہ سپریم کورٹ میں ٹیک اپ کیا جا سکتا ہے. میں ایک پریڈکشن ابھی سے کر دیتا ہوں کہ ان ججز نے صرف اور صرف سیاسی پوائنٹ سکورنگ اور فوج اور ISI کو بدنام کرنے کے لیے یہ ڈرامہ رچایا ہے. ان کو صرف اور صرف تقریریں کرنی تھیں اور ہیرو بننا تھا. وہ پی ٹی آئی کے لونڈے لپاڑے واٹس ایپ کے ٹائیگرز ان کو بنا ہی دیں گے. ججز کے اس خط سے ججز خود بہت ایکسپوز ہوں گے اور ان کے کچے چٹھے بھی باہر کھل کر آئیں گے. جیسا کہ میں نے اپنے کل کے ولاگ میں بھی کہا کہ یہ لوگ اپنی ہی باتوں سے, اپنے ہی الزامات سے مکریں گے, یو ٹرن لیں گے. میں, آپ اور پورا پاکستان یہ دیکھے گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.